بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج جو ویڈیو میں اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ بھی حیران رہ جائیں گے، اور میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ کا ایمان میرے رب پر پختہ ہو جائے گا۔ ذرا آپ اس ویڈیو کو ملاحظہ کیجئے۔ اس ویڈیو میں آپ دوست دیکھ سکتے ہیں کہ ایک پرندہ کیسے آگ کو بجھا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اسے کام لینا تھا۔ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ابابیل نے کیسے کنکریاں پھینکی اور ہاتھی والے کیسے مر گئے، ذرا وہ اس ویڈیو کو ملاحظہ کیجئے کہ اللہ تعالیٰ جس چیز سے بھی جو کام لینا چاہتا ہے وہ لے سکتا ہے، اس کے اختیارات میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس پرندے سے اس آگ کو کیسے بجھایا، آپ نے اس ویڈیو میں ملاحظہ کیا۔ ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے، اور کمنٹ سیکشن میں سبحان اللہ لکھنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔